एपिसोड 8। शबनम ने बदहवास होकर दरवाजे की तरफ देखा। फिर उसने जल्दी से खिड़की के फ्रेम पर हाथ रख दिए। शायद वो खिड़की से कूदकर बाहर आना चाहती थी। मैंने उसे रोका। नहीं, ऐसा मत करो। इस तरह हम ज्यादा दूर नहीं जा सकेंगे। फिर तुम्हारा यहाँ से बरामद होना एक अहम शहादत साबित होगा। बेफिक्र होकर दरवाजा खोलो और देखो कौन है। मैं यहाँ मौजूद हूँ। पुलिस की आमद से पहले अगर कोई गड़बड़ हुई तो मैं संभाल लूंगा उसे। हौसले से काम लो, जिम्मी बस आता ही होगा। उसने इस बात में सर हिलाया। अब उसकी आंखों और चेहरे पर सुकून हिलकोरे ले रहा था। वो छोटे छोटे कदम उठाती दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजे में खुदकार कुफल लगा था, जो दरवाजा जोर से बंद होने की सूरत में खुद ब खुद लॉक हो जाता था। शबनम दरवाजे पर पहुंची और लॉक का बटन दबाते हुए किवाड़ खोल दिया। आने वाली सुल्ताना थी। उसने अंदर आती गहरी नजरों से शबनम का जायजा लिया। कहीं तुमने नहीं। शबनम ने फर्श से पुड़िया उठाई और सफेद पाउडर समेत पुड़िया को ठीक से बांधकर लिबास में छुपाते हुए कहा, इसे तो मैं नवाज़ बेग के बेडरूम में खाऊंगी, ताकि वो भी मेरे साथ ही कैफरे किरदार को पहुंच जाए। चलो, देर हो रही है। वो तुम्हारे लिए बहुत बेचैन हो रहा है। कई बार फोन कर चुका है। शबनम सुल्ताना के साथ दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाहर निकलते वक्त उसने पलटकर खिड़की की तरफ देखा। चंद लम्हे उसकी निगाहें खिड़की पर जमी रहीं। फिर उसने दरवाजा बंद कर दिया। मैं खिड़की से हटा और घूमकर हाथों में दाखिल हुआ तो उसे सुनसान पाया। वहां 3 कारें खड़ी थी। मैंने जेब से चाकू निकाला। जिमी अभी तक नहीं आया था, जबकि शबनम यहाँ से रवाना होने वाली थी। मैंने सोचा कि मोहिउद्दीन की कार का टायर नाकारा कर देना चाहिए, ताकि उसे जाने में कुछ देर हो जाए। इस दौरान में पुलिस यहाँ पहुंची जाएगी। लेकिन मोहिउद्दीन कौन सी कार इस्तेमाल करता है, इसका अंदाजा करना मुश्किल था। मैंने तीनों कारों पर तब आजमाई का इरादा किया और चाकू लेकर सुर्ख टोयोटा करोला के टायर की ओट में बैठ गया। मैंने चाकू की नोक टायर पर रखी और उसे आहिस्ता आहिस्ता दबाने लगा। उसी लम्हे एक जबरदस्त धमाका हुआ। पहले तो एक लम्हे के लिए मेरे जहन में आया कि टायर ब्रस्ट हो गया है और यह खौफनाक आवाज यकीनन दूर दूर तक फैल गई होगी। लेकिन अगली ही साथ में मेरी आंखों तले अंधेरा जा गया। मेरी आंखें खुद ब खुद बंद हो गई और मैंने बंद पपोटों की ओर से सैकड़ों सूरज और करोड़ों नन्हे नन्हे सितारे एक दूसरे में मदगम होते देखे। तो यह एहसास हुआ कि धमाका बाहर नहीं बल्कि मेरी खोपड़ी के अंदर हुआ है। यकीनन किसी ने वो वजनी चीज मेरी खोपड़ी पे आजमाई थी। लेकिन ये सब कुछ कब और किस तरह हुआ? जहन पर छाने वाली बेहोशी की धुंध ने मुझे इसका जायजा लेने की मोहलत ना दी और मैं ख्यालों में हाथ पांव मारने की कोशिश करता हुआ ढेर हो गया। मैं कब तक बेहोश रहा और मेरी बेहोशी के दौरान क्या कुछ हुआ, इस बारे में जाहिर है मैं बेखबर ही रहा। अलबत्ता जब मेरी आंख खुली तो मैं एक बिस्तर पर लेटा था। मुझे अपनी खोपड़ी में दर्द का बार बार फैलता सुकड़ता हुआ एक गोला सा महसूस होने लगा। मैंने पलकें झपकाई और माहौल से मानूस होने की कोशिश करता रहा, हत्ता कि मुझे सबसे पहले शबनम, फिर जिमी और उसके साथ चाची के खद्दोखाल नजर आने लगे। तब मुझे अपने सर पर कसकर बंधी हुई पट्टी का एहसास हुआ तो याद आया कि मुझ पर क्या कयामत टूटी थी। फिर मेरी निगाह एक नए चेहरे पर जम गई। ये चाची के शौहर का चेहरा था। मैंने चाची के उसकी तस्वीर देखी थी, इसलिए उसे पहचानने में कोई दुश्वारी ना हुई। उन चेहरों में एक अजनबी चेहरा भी शामिल था, जवान और पुरकशिश, किसी रोमानवी नॉवल के हीरो की तरह दिल में उतर जाने वाला। सब चेहरे खुली किताबों की तरह मेरे सामने थे और सब पर एक ही तहरीर थी, खुशी और तमानियत की तहरीर। सबसे ज्यादा खुशी शबनम के चेहरे से जाहिर हो रही थी और उसकी आंखों में मोहब्बत का समंदर लहरें ले रहा था। इस वक्त वो अपने सादा से घरेलू लिबास में थी। उसके जिस्म पर वो उरूसी लिबास नहीं था। ना जाने क्यों मुझे ऐसा लगा जैसे मैंने उसे ख्वाब में दुल्हन बने देखा हो और अब वो अपने हकीकी रूप में मेरे सामने खड़ी हो। मैं उठ बैठा और जिम्मी से पूछा, क्या हुआ था जिम्मी? दोनों मगरमच्छ पुलिस के जाल में फंस गए। तुम्हारा मतलब है मुहिउद्दीन और नवाजिश बेग? हाँ, और उनके साथ कई छोटी छोटी मछलियां भी फंस गई हैं। मगर जिम्मी, पुलिस ने मुहिउद्दीन और वहां मौजूद तमाम लोगों को कैसे गिरफ्तार कर लिया, जबकि उसका दावा था कि थानेदार उसकी मुट्ठी में और पुलिस उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती? उसने गलत नहीं कहा था, लेकिन जानते हो, मैं सीधा सीआईए के दफ्तर जा पहुंचा। वहां के डीएसपी कुरैशी की बहुत धूम मची हुई थी। मैंने सोचा लगे हाथों से भी आजमा लिया जाए। कुरैशी साहब ने मेरी बात बड़ी तवज्जो से सुनी और फिर मुझे अपनी बाइक पर लेकर थाने पहुंचे। नतीजतन थानेदार को सर पर पांव रखकर मोहिउद्दीन के बंगले की तरफ भागना पड़ा। कुरैशी साहब ने साफ कह दिया कि वो सिर्फ पुराने ताल्लुक की बिना पर जाती तौर पर छापा नहीं मार रहे, लिहाजा थानेदार को चाहिए कि इस मौके से फायदा उठाए। उन्होंने यही नहीं किया, बल्कि पुलिस फोर्स के साथ खुद भी बंगले पर जा पहुंचे। मैंने एक तवील सांस ली और दोनों हाथों से दुखते सर को थाम लिया। इस दौरान मुझे अपने इर्द गिर्द खड़े लोगों के चेहरे गोल गोल घूमते महसूस हुए। शायद चाची के शौहर ने महसूस कर लिया कि मुझ पर बेहोशी तारी होने वाली है। वो लपक कर मेरे करीब आया और मुझे कंधों से थाम कर लिटा दिया। मेरा सर तकिए की नरमाहटों और गुदास से आशना हुआ तो अचानक ही तमाम गर्दिशें थम गईं। एक दूसरे के पीछे लपकते हुए रंग मुंतशिर हो गए और जब ये रंग अपनी अपनी जगह साकित हो गए तो मैंने उस पीले रंग पर नजरें गाड़ दी जो सब रंगों पर हावी था।
पीले रंग का ये दुपट्टा शबनम के हसीन चेहरे के गिर्द किसी हाले की तरह लिपटा हुआ था। सादिक साहब यहाँ मौजूद हैं। नजरल की आवाज ने मेरी तवज्जो पर जरब लगाई। ये अदालती अखाड़े में मोहिउद्दीन से दो दो हाथ करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। मैंने उस नौजवान की तरफ देखा। नजरल ने जिसका हवाला दिया था वो चारपाई की पट्टी पर बैठ गया और बोला, शुक्रिया दोस्त, हम आपके इस एहसान को जिंदगी भर नहीं भूल सकते। एहसान नहीं, बल्कि ये तो मेरा फर्ज था। आपकी इस बेलौस, बेगर्ज और पुरखुलूस मोहब्बत ने हम सबको जीत लिया है। चचा भी कल जमानत पर रिहा कर आ जाएंगे। अब्बू मियाँ आपके चचा हैं क्या? मैं चौंका। जी हाँ, उसने कहा। फिर पल भर के तौकीफ के बाद किसी ख्याल के तहत उसका चेहरा तमतमा उठा। मैं रावलपिंडी में प्रैक्टिस करता हूँ और अबू कासिम की फर्म से वाबस्ता हूँ। अबू कासिम की फर्म का नाम मैंने बारहा सुना था और अखबारों में उसकी उस कंपनी के वकला के कई जहानत आमेज कारनामे भी पड़े थे, इसलिए ये नाम मेरे लिए नया नहीं था। अब मैं परेशानी के आलम में तुम्हें इनके बारे में कुछ ना बता सकी। चाची ने कहा कि जो सादिक है ना, ये दरअसल। उसने जुमला अधूरा छोड़ा और मायनेखेज नजरों से शबनम की तरफ देखा जो फौरन ही दरवाजे की तरफ चल दी। मैं ये समझा कि शायद वो चाय बनाने के लिए जा रही है, लेकिन चाची के आइंदा जुमले ने मुझ पर ऐसा असर किया जैसे किसी ने अचानक ही मेरे कानों के करीब बेशुमार पटाखे फोड़ दिए हों। अब्बू मियाँ के होने वाले दामाद हैं। अगले माह शबनम सिंह की शादी होने वाली है। दोनों बचपन के साथी और एक दूसरे को बेपनाह। लेकिन अब मैं एक लफ्ज भी नहीं सुन पा रहा था। मेरे सर में अचानक ही शदीद टीसे उठने लगी, जैसे कोई बार बार हथौड़े से चोटें लगा रहा हो। हर चीज निगाहों के सामने चकराती महसूस होने लगी, गोया भौचाला गया हो। इस सदमे ने मेरी नजरों में दुनिया एक बार फिर अंधेर कर दी। चाची की आवाज आहिस्ता आहिस्ता दूर से आती हुई बिल्कुल ही मादूम हो गई और मैं दोबारा बेहोशी में डूब गया। अगले रोज मैं अपने कमरे में बिस्तर पर लेटा, खुद को अपने घर में नहीं, इस भरी दुनिया में भी तन्हा महसूस कर रहा था। मेरी आंखों में बेख्तियार आंसू तैरने लगे। मैं शबनम को कोई इल्जाम नहीं दे सकता था। गलती मुझसे हुई थी। मैंने बिला सोचे समझे उस लड़की को अपनी धड़कनों में बसा लिया था। मुझे समझ लेना चाहिए था कि जागती आंखों से नजर आने वाले ख्वाब दर हकीकत शराब होते हैं। मैं उन शराबों से धोखा खा गया था। अचानक दरवाजे पर दस्तक होने लगी। मैं आहिस्ता से उठ खड़ा हुआ। फौरन ही दस्तक दोबारा हुई। इस बार दरवाजे को बड़ी शिद्दत से पीटा गया था। कौन हो सकता है? मैंने नागवारी से सोचा और फिर जैसे ही दरवाजा खोला, लड़खड़ाता हुआ कई कदम पीछे हटाया। मेरे सामने नीलम खड़ी थी। उसके पीछे पुलिस इंस्पेक्टर और चंद सिपाही खड़े थे। मेरा जिस्म पसीने में भीग गया और सीने में धड़कता हुआ दिल खामोश महसूस होने लगा, जैसे उसकी हरकत बंद हो गई हो। नीलम की आंखें शोले उगल रही थी और वो बेहद गजबनाक दिखाई दे रही थी। नीलम और पुलिस वालों की आमद मेरे लिए गैर मुतवक्को ही नहीं, हैरान कुन भी थी, क्योंकि मैं कभी भूले से भी नहीं सोच सकता था कि ये लड़की मुझसे इस तरह टकरा कर अपने पैरों पर कुल्हाड़ी भी मार सकती है। उसकी खोपड़ी बेहद खुशनुमा थी, लेकिन मालूम होता था कि उसमें भूस भरा हुआ है। या तो वो अकल से बिल्कुल ही पैदल थी, या फिर गुस्से और इंतकाम के जज्बे ने उसको अंधा कर दिया था कि वो खुद को दोबारा मेरे रास्ते में ले आई थी। मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। मैं समझ गया कि वो पुलिस वालों की मदद से मेरे होश ठिकाने लगाकर अपनी रकम निकलवाने आई है। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, वो आए हमारे घर, खुदा की कुदरत है। यही है वो बदमाश इंस्पेक्टर जिसने फरेब देकर मुझसे 6 लाख रुपए हासिल किए हैं। इंस्पेक्टर ने सर से लेकर पांव तक मेरा जायजा लिया। अंदाज ऐसा था जैसे वो देख रहा हो कि मैं इंसान नहीं, बल्कि कोई ऐसा थैला हूं जिसमें 6 लाख समा भी सकते हैं या नहीं। मैंने नीलम की तरफ देखते हुए जज्बाती लहजे में कहा, मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज होता है डियर, लेकिन इसमें पुलिस वालों की मदाखलत किसी तरह भी जायज नहीं होती। मोहब्बत सिर्फ जंग का हो, और मेरे नजदीक जंग में सभी कुछ जायज होता है। मैं तुम्हें बीच चौराहे पर ले जाकर नाक से लकीरें निकलवाऊंगी और हर लकीर मोहब्बत का पैगाम बन जाएगी। मैंने तुम्हें कभी घास नहीं डाली, सूरत देखी अपनी आईने में? झूठ मत बोलो नीलम, तुमने मुझे घास डाली थी, लेकिन मैं घास चढ़ने वाला नौजवान नहीं था, वरना इस वक्त तुम मुझसे नजरें मिलाकर बात नहीं करी होती। उसने निचला होठ भींच लिया। उस वक्त उसके जहन में अपनी खाबगाह का मंजर घूम गया होगा जब मैं उसकी हस्ती को एक चादर से ढांप कर चलाया था और उसकी बेबसी से फायदा उठाने की कोशिश नहीं की थी। गुलशन वाले बंगले के निगरान, वो तुम्हारे बाबा। शट अप, तुम गुस्से में और भी हसीन हो जाती हो। इंस्पेक्टर साहब और इनके साथी भी इस बात की तस्दीक करेंगे। ये रूप मैं पहली बार देख रहा हूँ। तुमने अभी मेरा वो रूप नहीं देखा जो तुम्हें रातों की नींद और दिन के चैन से महरूम कर देगा। वो तिलमिला गई। फिर उसे एहसास हुआ शायद कि इंस्पेक्टर और उसके साथी अभी तक खामोश खड़े हमारे डायलॉग सुन रहे हैं। इंस्पेक्टर, ये शख्स हद से बढ़ता जा रहा है, तुम इसकी जुबान क्यों नहीं खींच लेते? इसलिए कि पुलिस अवाम के साथ ऐसी कोई हरकत नहीं करती, मैंने नरमी से कहा।
پھر میں نے کنکیوں سے دیکھا کہ پولیس والوں کی آمد اور دروازے پر کھڑے کھڑے میرے ایک حسینہ سے تکرار کی آوازیں محلے والوں کے تجسس کو ہوا دے رہی ہیں۔ میں دروازے سے ہٹ گیا۔ آپ لوگ اندر تشریف لائیے تاکہ اطمینان سے بات ہو سکے۔ انسپیکٹر نے قدم بڑھایا اور اندر آ گیا۔ پھر نیلم آئی اور اس کے بعد سپاہی اندر آ گئے۔ انسپیکٹر نے اندر آتے ہی پستول مجھ پر تان لیا۔ ایک سپاہی نے دروازے کی کنڈی لگا دی۔ رقم نکالو۔ کون سی رقم؟ وہی 6 لاکھ جو تم نے اس لڑکی سے ہتھیا ہے۔ کیا اس نے میرے خلاف باقاعدہ رپٹ درج کرائی ہے؟ فی الحال تم شرافت سے ہی معاملہ نمٹا دینا چاہتے ہیں، لیکن تمہیں رپٹ وغیرہ لکھوانے کا اتنے شوق ہے تو تھانے جا کر وہ شوق بھی پورا کر دیں گے۔ اس سے باتوں میں مت الجھو انسپیکٹر، یہ انتہائی مکار آدمی ہے۔ اچانک انسپیکٹر نے میرے گریبان پر ہاتھ ڈال دیا۔ غصے کی ایک لہر میرے اندر اٹھی۔ میں نے انسپیکٹر کی آنکھوں میں جھانکا۔ اس کا اس طرح میرے گریبان پکڑ لینا ایک عجیب سی بات تھی۔ اس کے ساتھ چند سپاہی موجود تھے جو آسانی سے فریضہ سر انجام دے سکتے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ انسپیکٹر کو اپنی افسرانہ شان دکھانے کی عادت نہیں تھی، یا پھر وہ کوئی بہت ہی ہاتھ چھوٹ قسم کا آدمی تھا۔ میرے گریبان سے ہاتھ ہٹا لو انسپیکٹر۔ میرے پاس قابل ذکر چیز صرف ایک یہی ہے جسے میں کسی کو چھونے کی اجازت نہیں دیتا۔ سیدھی طرح رقم نکالو، تمہاری ہر بات مان لی جائے گی۔ تو تم میرا گریبان نہیں چھوڑو گے؟ اگر سرکاری ہاتھ بلا وجہ عوام کے گریبانوں سے الجھنے لگے تو سرکاری گریبان محفوظ نہیں رہتے۔ میرے لہجے میں جو تاثر تھا اس نے انسپیکٹر کو کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ میری بات سے الجھن میں پڑ گیا ہے۔ اس نے کنکیوں سے نیلم کی طرف دیکھا جیسے اس سے مزید ہدایات لینا چاہتا ہوں۔ گریبان چھوڑ دو اور اپنے ساتھیوں سے کہو کہ گھر کی تلاشی لیں۔ اس نے اتنی جلدی اتنی بڑی رقم خرچ نہیں کی ہوگی۔ انسپیکٹر نے گریبان چھوڑا اور سپاہیوں کو حکم دیا کہ گھر کی تلاشی لیں۔ میں نے ان سے یہ پوچھنے کا ارادہ کیا ہی تھا کہ ان کے پاس تلاشی کا وارنٹ ہے یا نہیں کہ میرے ذہن میں ایک جھماکا سا ہوا۔ ان لوگوں کی آمد سے اب تک میں بے نام سے خلش میں مبتلا تھا اور اب وہ الجھن خود بخود سلجھ رہی تھی۔ بہت سی باتیں ایسی تھی جو مجھ جیسے مستعد اور چاقو چوبند ذہن رکھنے والے آدمی کو حقائق سے آگاہ کر سکتی تھی، لیکن میں نیلم کی آمد کے ذہنی جھٹکے سے شاید ابھی تک نہیں سنبھلا تھا، ورنہ حقیقت بہت پہلے مجھ پر کھل چکی ہوتی۔ میں نے اپنے شبہ کی تصدیق کے لیے گزشتہ چند منٹوں میں ہونے والی تمام باتوں پر نظر ثانی کی تو بے اختیار مسکراہٹ میرے لبوں پر آ گئی۔ انسپیکٹر اور سپاہی میرے گھر کی تلاشی لے رہے تھے۔ کچھ لمحے بعد نیلم بھی اس کام میں ان کا ہاتھ بٹانے لگی۔ میں دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا اور مسکراتے ہوئے ان کی طرف دیکھتا رہا۔ ذرا توجہ سے دیکھنا دوستوں، میں گزشتہ 10 سال سے یہاں جھک مارا ہوں، مجھے کبھی کچھ نہیں ملا، ہو سکتا ہے تمہیں مل جائے۔ کسی نے میری بات پہ توجہ نہ دی۔ کچھ دیر بعد انہوں نے پورا گھر دیکھ ڈالا، لیکن وہاں کچھ ہوتا تو ملتا۔ نیلم کے چہرے پر شکست کے آثار تھے۔ اس نے میری طرف غصے سے دیکھا۔ وہ اپنے لمبے ناخنوں والی انگلیوں سے میرے چہرے پر جھپٹ پڑی جیسے میری مسکراہٹ کو نوچ لینا چاہتی ہو۔ میں نے اطمینان سے ہاتھ بڑھا کر اسے کلائی تھام لی اور سرگوشی کی۔ شکریہ۔ کس بات کا؟ اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دینے کا۔ اوے فرحات کے بچے، میں پوچھتا ہوں رقم کہاں ہے؟ انسپیکٹر گرج کر بولا۔ آپ نے خود ہی ملاحظہ فرما لیا، اگر ہوتی تو یہیں کہیں ہوتی۔ میں تجھے گولی مار دوں گا۔ یہ بات کسی انسپیکٹر کو زیب نہیں دیتی۔ یہ ڈائلاگ تو کسی تیسرے درجے کے شہودے بدماش یا اسمگلر کی زبانی اچھا لگتا ہے۔ میں نے اطمینان سے کہا اور جیب میں ہاتھ ڈال کر پستول نکال لیا۔ انسپیکٹر نے تلاشی لیتے وقت پستول ہولسٹر میں ڈال لیا تھا۔ میرے ہاتھ میں پستول دے کر اس کا ہاتھ تیزی سے اپنے ہولسٹر کی طرف گیا، لیکن وہی پستول تو میرے ہاتھ میں دبا تھا۔ میرے ہاتھ میں پستول دیکھ کر نیلم کی حالت غیر ہو گئی۔ اس نے انسپیکٹر کی طرف دیکھا۔ دونوں نے آنکھوں میں کوئی بات کی اور انسپیکٹر میری طرف بڑھنے لگا۔ یہ حماقت نہ کرنا انسپیکٹر، تم لوگ اس وقت پولیس کی وردی میں ہو، اگرچہ تم سب میرے لیے اجنبی ہو، لیکن میں جانتا ہوں کہ تم میں سے کسی کے آباء و اجداد کا تعلق پولیس سے نہیں رہا ہے۔ روپ دھارنا اور اسے کامیابی سے نبھانا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ اچانک میری سماعت سے مختلف آوازیں ٹکرانے لگیں۔ میں اس محلے میں ایک طویل عرصے سے مقیم تھا اور سب لوگ میری عزت کرتے تھے۔ ان کے نزدیک میں ایک شریف اور محنتی نوجوان تھا، کیونکہ کسی نے مجھ میں کبھی کوئی اخلاقی برائی نہیں دیکھی تھی۔ اس لیے سب حیران تھے کہ میرے ہاں پولیس کیوں آئی ہے۔ باہر سے آنے والے شور میں سے جو چند جملے میری سماعت تک پہنچے، ان سے اندازہ ہوا کہ لوگ پولیس کے آنے کی وجہ معلوم کرنے کے لیے بے چین ہو رہے ہیں۔ ادھر میرے ہاتھ میں پستول دیکھ کر باوردی آدمیوں اور نیلم کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگیں۔ اب بتاؤ کیا سلوک کروں تم لوگوں سے؟ انسپیکٹر اور اس کے ساتھی قہر آلود نگاہوں سے مجھے گھور رہے تھے۔ میرا خیال ہے کہ مجھے چاہیے کہ تم لوگوں کو محلے والے کے حوالے کر دوں۔ یہ لوگ باوردی لوگوں پر پتھراؤ کر کے یوں بھی بہت خوش ہوتے ہیں، اور اگر انہیں بتا دیا جائے کہ تم بہروپے ہو تو آج محلے والوں کی تو عید ہو جائے گی۔ گھرے ہوئے شکار پر ہاتھ پیر آزمانے میں یوں بھی کچھ لوگ زیادہ ہی فراخ دل ثابت ہوتے ہیں۔ تم اپنے حق میں بہت برا کر رہے ہو، یہی بات میں تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں۔ چلو چلیں، ہمیں اس سے پھر کسی وقت۔ نو مس نیلم، یہ میرا گھر ہے، ایک فنکار کا گھر۔ تم جتنی آسانی سے یہاں چلی آئی ہو، اتنی آسانی سے واپس نہیں جا سکتی۔
नीलम की आंखों में तशवीश के साए लहराने लगे। उसकी सारी तेजी तरारी रुखसत हो गई। उधर इंस्पेक्टर और उसके साथियों की वर्दियां पसीने से भीग कर जिस्मों से चिपक गई थी। जल्दी फैसला करो, मोहल्ले वाले या पुलिस? क्या मतलब है तुम्हारा? इंस्पेक्टर गड़बड़ा गया। मैंने खिड़की की तरफ इशारा किया। बाहर 100 के लगभग बच्चे और जवान मौजूद हैं और करीबी थाने की नफरी सिर्फ 20 अफराद पर मुश्तमिल है। तुम तुम बहुत कमीने हो। एक बार मेरे हत्थे चढ़ गए ना तो कच्चा चबा जाऊंगी। हमें जाने दो। और ये जो तुम लोगों ने मेरा कीमती वक्त बर्बाद किया वो समझ लो कि तुम्हारे हाथ पांव सलामत हैं। इन गधों को चाहिए था कि पहले तुम्हारा गचूमड़ निकाल देते, फिर कोई बात करते तुमसे। गोया तुम लोग मेरे कीमती वक्त की बर्बादी का हर्जाना अदा नहीं करना चाहते। तुम चाहते क्या हो? एक सिपाही नुमा शख्स बोल पड़ा। सब लोग अपनी अपनी जेबें खाली कर दो। जो कुछ भी है निकाल कर सामने मेज पर डाल दो और मुंह लटका कर यहां से दफा हो जाओ। सिपाही की वर्दी में मलबूस जिस शख्स ने मुझसे सवाल किया था वो बेहद समझदार निकला। उसने जल्दी से जेबें खंगाली और जो कुछ उसके पास था निकाल कर मेज पर रख दिया। उसकी देखा देखी दूसरे आदमियों ने भी ऐसा ही किया। इंस्पेक्टर ने मुझे खा जाने वाली नजरों से घूरते हुए अपना बटवा निकालकर मेज पर डाल दिया। अंदरूनी जेब से वो नोटों की गड्डी भी तो निकालो। कौन सी गड्डी? वही जिसकी खुशबू मेरे नथनों से टकराकर मुझे बेचैन कर रही है। मैंने सरकारी कमीज के अंदर पहनी हुई बारीक सदरी की तरफ इशारा किया। चंद लम्हे वो हैरत से मेरी तरफ देखता रहा, फिर उस कमीज के बटन खोले और नोटों की गड्डी निकालकर मेज पर रख दी। शाबाश, ये शायद नीलम की तरफ से डाला हुआ रातिब है, जिसकी वजह से तुम दुम हिलाते हुए इसके साथ यहाँ तक चले आए थे। मैंने हंसकर कहा और नीलम की तरफ मुतवज्जो हो गया, जिसके नथने तेजी से फैलकर सुकड़ रहे थे। वो यूं हाँप रही थी जैसे बहुत दूर से दौड़ कर आई हो। अब तुम इन किराए के टट्टों के साथ जा सकती हो, लेकिन मेरी एक बात याद रखना। कौन सी बात? मुझसे निपटना चाहती हो तो एक शख्स का हाथ थाम लो। कौन है वो? सिकंदर, जिसकी फतूहात का सिलसिला अभी जारी है। मैंने अपने सीने पर हाथ रखते हुए कहा, तुम्हारी फतूहात की तो ऐसी की तैसी। वो एक बार फिर मेरा चेहरा नोचने के लिए झपटी, लेकिन मैंने पिस्तौल वाला हाथ उठा दिया। वो ठिठक सी गई। मैंने पिस्तौल से गोलियां निकालकर उसकी तरफ उछाल दिया। इसे लेती जाओ, अगली मुलाकात में शायद किसी डीआईजी के काम आ जाए। उसने पिस्तौल लिया और इंस्पेक्टर को थमा दिया। अब ये निहत्था है, क्या तुम सब मिलकर इसकी हड्डी बसली एक नहीं कर सकते? वो मुस्कुराकर बोली, फिर कभी सही नीलम, इस वक्त हमारी पोजीशन कमजोर है। तुम देख लो कि मैं इसका क्या हशर करता हूँ। ये रकम लेकर तुम्हें गली गली ढूंढता फिरेगा। इंस्पेक्टर ने उसको समझाया और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसके साथी पहले ही बाहर जा चुके थे। सबसे आखिर में नीलम हवा के झोंके की तरह निकल गई। मैंने सारी रकम समेट ली। उनके जाते ही मेरे पड़ोसी अंदर आ गए। उन्होंने बैक जबान मुझसे पुलिस के आने की वजह पूछी। मैंने उन्हें बताया कि पुलिस के साथ जो लड़की थी उसका भाई घर से भाग गया है। वो उसे ढूंढती हुई मेरे यहाँ आ गई थी कि शायद मुझे उस लड़के के बारे में कुछ मालूम हो, लेकिन मैं उस लड़के का पता नहीं बता सका क्योंकि उससे मेरी आखिरी मुलाकात 3-4 माह पहले हुई थी। इसके बाद तो मैंने कभी उसकी सूरत भी नहीं देखी। वो तो अच्छा हुआ कि मोहल्ले वालों ने खिड़की या दरवाजे से कान लगाकर अंदर होने वाली गुफ्तगू नहीं सुनी थी, वरना उन्हें आसानी से मुतमईन करना मुहाल हो जाता। इधर उधर की बातों के बाद वो लोग चले गए तो गली में सन्नाटा छा गया। गली वीरान सी हो गई। मेरा जहन बार बार नीलम की तरफ जा रहा था। आज की हरकत से उसने साबित कर दिया था कि वो आइंदा भी मेरे लिए परेशानियां खड़ी करती रहेगी। इसका मतलब था कि मुझे उससे ना सिर्फ होशियार रहना चाहिए, बल्कि उसका कोई मुस्तकिल बंदोबस्त भी कर देना चाहिए। मैं उसके बारे में गौर कर ही रहा था कि ना जाने जहन के किस गोशे से निकलकर शबनम मेरे तस्वुर में आ खड़ी हुई। मैं अपने दिल को समझाने लगा कि शबनम पर सिर्फ नौजवान वकील का हक है, जो उसका बचपन का साथी ही नहीं बल्कि उससे मंसूब भी है। मैं एक तवील सांस लेकर रह गया था। मैंने हर ख्याल को जहन से झटक देना चाहा। बात सिर्फ इतनी सी थी कि मैंने शबनम की सादा लोही, खुलूस और अपनायत को मोहब्बत का रंग दे दिया था और ये मेरी गलती थी। अब जबकि कुछ भी पोशीदा नहीं रहा था तो फिर मैं किस लिए जज्बाती हो रहा था? मेरे दिलो दिमाग पर एक बोझ सा क्यों तारी है? मुझे इस जहनी कशमकश से निकलकर हकीकत की दुनिया में आ जाना चाहिए और अमली तौर पर शबनम के खुलूस का जवाब खुलूस सही देना चाहिए। यह सोचकर मेरे दिल को कदरे सुकून और करार सा आ गया। जब दिल हल्का हुआ तब शिद्दत से मुझे भूख का एहसास होने लगा। आज घर बैठे ही धंधा हो गया था। मैं सितम जरीफे पर मुस्कुराए बगैर न रह सका। मैंने फैसला किया कि पहले मेहरबान होटल जाकर नाश्ता करूंगा, वहां से जिम्मी के यहाँ जाऊंगा, दोपहर को अबू मियाँ के भी चक्कर लगा लूंगा। वो रिहा होकर घर आ गए होंगे और उनके घर खुशियां और मुस्कुराहटें बिखरी होंगी। वहां जाकर मेरे जमीर का बोझ भी हल्का हो जाएगा और मेरी शिरकत से उन लोगों की खुशी भी दो चंद हो जाएगी। मेहरबान होटल पहुंचकर मैंने पुरतकल्लुफ नाश्ते का ऑर्डर दिया और वहां मौजूद मोहल्ले के चंद शनासा लोगों को भी उसमें शरीक कर लिया। मेरे मोहल्ले के बेशतर लोग सिंध, पंजाब और सरहद के रहने वाले थे, लेकिन कोई भी एक दूसरे के सिलसिले में तासुब का शिकार नहीं था। सब भाइयों की तरह मिलजुल कर रहते थे
اور ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں بڑھ چڑھ کر شریک ہوتے تھے۔ اس اعتبار سے میرا محلہ ایک مثالی محلہ تھا۔ ناشتہ کر کے ہوٹل سے نکل کر میں گلی میں چلا جا رہا تھا کہ اچانک مجھے اپنے برابر والے گھر کی 7 سالہ بچی نوشین دکھائی دی۔ وہ غلام رسول کی بیٹی تھی اور مجھے پیار سے انکل کہا کرتی تھی۔ میں نے دیکھا کہ وہ رو رہی ہے، اس کے کندھے سے اس کا بستہ جھول رہا ہے، گویا وہ اسکول سے واپس آ رہی تھی۔ نوشین بڑی ہی پیاری بچی تھی، اس کا رنگ میرے جیسا سفید تھا اور ناک نقشے سے وہ کوئی چینی گڑیا لگتی تھی۔ مجھے شروع سے ہی بچوں سے بہت پیار تھا، لیکن نوشین تو جیسے میری اپنی ہی بچی تھی۔ میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ کیا بات ہے نوشین بیٹے، تم رو کیوں رہی ہو؟ یا تمہاری آنکھوں میں کچھ پڑ گیا ہے؟ سکندر انکل، مجھے اسکول سے نکال دیا گیا ہے۔ کیوں؟ کس لیے؟ ابو نے 2 مہینے کی فیس نہیں دی نا، اس لیے۔ کیا مس نے تمہیں مارا بھی ہے؟ نہیں، مارا تو نہیں ہے۔ مارا نہیں تو پھر رو کیوں رہی ہو؟ اس لیے کہ اب میں اسکول نہیں جا سکوں گی۔ ابو کہہ رہے تھے کہ ابھی 2 مہینے اور وہ اسکول کی فیس نہیں دے سکتے۔ مجھے اسکول بہت اچھا لگتا ہے، وہاں میری بہت سی سہیلیاں ہیں، اور انکل میں پڑھنا چاہتی ہوں۔ اچھا، چلو مجھے اسکول لے کر چلو، اب تمہیں کوئی اسکول سے نہیں نکالے گا۔ نوشی کا چہرہ گلاب کی طرح کھل اٹھا، وہ میری انگلی پکڑ کر چلنے لگی۔ انکل، عذرا میری سہیلی ہے، اس کے ابو تو اس کی فیس نہیں دیتے، پھر اسے میری طرح اسکول سے کیوں نہیں نکال دیا جاتا؟ وہ تو کہہ رہی تھی کہ اس کے ابو نے آج تک کبھی اسکول کی فیس نہیں دی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے انکل؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جس اسکول میں تم پڑھتی ہو وہاں ہر ایک سے فیس لی جاتی ہے، وہ ایک پرائیویٹ اسکول ہے، البتہ سرکاری اسکولوں میں فیس نہیں لی جاتی۔ عذرا جھوٹ بولتی ہے۔ جھوٹ بولنا بری بات ہے۔ نہیں، وہ جھوٹ نہیں بولتی، وہ بہت اچھی لڑکی ہے۔ آپ اس کے ابو مرزا ناصر سے پوچھ لیں، میرے ابو بھی کہتے ہیں کہ اسکول والوں ان سے فیس ہی نہیں لے سکتے۔ مرزا ناصر؟ عذرا مرزا ناصر کی بیٹی ہے؟ پھر تمہارے ابو سچ کہتے ہیں نوشی بیٹے۔ میں نوشین کو لے کر اسکول کی بلڈنگ میں داخل ہوا۔ یہ ایک بہت بڑا اسکول تھا، کراچی شہر میں اس کی 4 شاخیں تھیں۔ اس اسکول کی فیس بہت زیادہ تھی، لیکن فیس زیادہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اس کی تمام کلاسوں میں بچے کھچا کھچ بھرے ہوئے تھے۔ دوسرے پرائیویٹ انگلش میڈیم اسکولوں کی طرح یہاں بھی پڑھائی پر کم کتابوں، یونیفارم اور مختلف پروگراموں کا بہانہ بنا کر زیادہ سے زیادہ رقم وصول کرنے پر زور دیا جاتا تھا۔ خادمہ نے مجھے پرنسپل کے کمرے میں جانے سے روک دیا۔ بڑے صاحب اندر موجود ہیں اور بیگم صاحبہ ان سے بات چیت کر رہی ہیں۔ میں نے 10 منٹ تک انتظار کیا۔ صاحب باہر نہیں آئے تو میں اٹھ کر برآمدے میں ٹہلنے لگا۔ برآمدے میں ٹہلتے ہوئے میں دروازے کے سامنے سے گزرا۔ دروازہ نیم با تھا۔ میں نے ایک نظر اندر ڈالی۔ پرنسپل صاحبہ ایک بھاری بھرکم عورت تھی، چہرے سے خراٹ نظر آتی تھی، جبکہ ان کے سامنے کھڑے شوہر نامدار دبلے پتلے سے تھے۔ میں ٹہلتا ہوا واپس آیا تو کنکھیوں سے دیکھا پرنسپل صاحبہ میز کی دراز سے نوٹوں کی ایک گڈی نکال کر اپنے شوہر کی طرف بڑھا رہی تھی۔ یہ رقم مسٹر اویس کو بطور پیشگی دے دیں۔ 4000 گز کا وہ پلاٹ اسکول کی نئی بلڈنگ کے لیے بہت موزوں ہے، 1 ہفتے میں پوری پیمنٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد گلشن والے پلاٹ کی بھی بات کر لیں۔ ہم 4000 گز کے اس پلاٹ پر ایسی شاندار عمارت تعمیر کریں گے کہ کراچی میں کوئی اسکول اس کا مقابلہ نہیں کر سکے گا، اور ہم اس کی فیس اتنی رکھیں گے کہ 1-2 سال میں ہی تعمیرات کا خرچہ نکل آئے گا۔ کیوں بیگم، ٹھیک ہے نا؟ ہاں تو اور کیا، وہاں 1000 بچوں کی گنجائش ہوگی، ہم 200 سے کم فیس نہیں رکھیں گے۔ 200 کچھ زیادہ نہیں ہو جائیں گے؟ میں بہت آہستہ آہستہ ٹہلتا رہا اور میرے کان ان آوازوں پر لگے رہے۔ پرنسپل صاحبہ فرما رہی تھی، لیاقت آباد کے لوگ نرسری کلاس میں پڑھنے والے بچوں کی فیس 150 روپے دے سکتے ہیں تو نارتھ ناز آباد والے کیوں نہیں دے سکتے؟ 200 روپے فیس تو نرسری کلاس کی ہوگی، بڑی کلاسز کی تو ہم 200 سے 300 روپے تک فیس لیں گے۔ یہ میرا دیرینہ خواب ہے۔ شوہر نے نوٹوں کی گڈی میز سے اٹھا کر جیب میں رکھی تو میرے ہاتھوں میں کھجلی ہونے لگی۔ میں تیزی سے نوشین کے پاس جا کھڑا ہوا، پھر اس کا ہاتھ تھام کر اسے اٹھایا اور دروازے سے 1 قدم ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اب مجھے اپنے شکار کا انتظار تھا۔ چند لمحوں بعد پرنسپل کے کمرے کا دروازہ کھلا اور وہی شخص باہر آیا۔ اس کا چہرہ خوشی سے کھلا ہوا تھا۔ وہ گردن اٹھائے چلتا ہوا میرے قریب پہنچا تو دونوں میں ٹکر ہو گئی۔ وہ جاگتی آنکھوں سے سپنے دیکھ رہا تھا، اس لیے اسے اندازہ بھی نہ ہو سکا کہ میری فنکار انگلیوں نے اس کی جیب ہلکی کر دی ہے۔ اس نے زیر لب سوری کہا اور کار کی طرف بڑھ گیا۔ میں نوشین کو ساتھ لے کر پرنسپل کے کمرے میں داخل ہوا تو بچی کو دیکھ کر ان کی ٹیوریاں چڑھ گئیں۔ تم کس لیے آئی ہو؟ اسکول سے تمہارا نام کاٹ دیا گیا ہے؟ یہ آئی نہیں ہے، بلکہ میں اسے اپنے ساتھ لایا ہوں۔ میں نے ملاقاتیوں کے لیے رکھی ہوئی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھتے ہوئے کہا اور نوشی کو بھی کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ پرنسپل کے چہرے پر ناگواری کی لکیریں ابھری۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ اس بچی کا نام اسکول سے کیوں خارج کر دیا گیا ہے؟ اس لیے کہ 2 مہینے کی فیس باقی ہے اس کی۔ بار بار نوٹس دیا گیا مگر والدین پر کسی نوٹس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ آپ شاید اس معصوم بچی کے باپ غلام رسول کو جانتی نہیں ہیں۔ وہ لالو کھیت میں پیاز کا ٹھیلا لگاتا ہے، غریب آدمی ہے وہ امیر ہے یا غریب
ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، ہمیں صرف اپنی فیس سے غرض ہے. جو فیس نہیں دے سکتا وہ یہاں نہیں پڑھ سکتا. میری بات تو سنیے پلیز. غلام رسول کا ٹھیلا 3 مہینے پہلے کچھ شرپسندوں نے لوٹ لیا تھا اور ٹھیلے کو توڑ پھوڑ دیا تھا. وہ غریب 2 مہینے سے سنبھلنے کی کوشش کر رہا ہے. اتنا غیور اور خوددار ہے کہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بہتر مر جانا سمجھتا ہے. اس لیے وہ بچی کی فیس نہیں جمع کرا سکا. اسے 2-3 مہینے کی مہلت دے دیں، وہ سنبھل جائے گا تو آپ کی ساری فیس ادا کر دے گا. اس رعایت سے معصوم بچی کا مستقبل بھی تباہ ہونے سے بچ جائے گا. دیکھیے مسٹر، یہ سرکاری اسکول یا یتیم خانہ نہیں ہے جو بچوں کی فیس معاف کر دی جائے. آپ غلام رسول صاحب سے کہہ دیں کہ وہ 1 ہفتے کے اندر اندر فیس جمع کرا دیں. 1 ہفتہ گزرنے کے بعد دوبارہ ایڈمیشن نہیں ہوگا. ہمارے پاس سیٹیں پہلے ہی کم ہیں. مگر آپ کے یہاں بھی تو بچوں کی فیس معاف ہوتی ہے. جب ایک بچے کی فیس معاف ہو سکتی ہے تو آپ کو چاہیے کہ ایک مستحق بچے کی فیس بھی معاف کر دیں. یہ خالص انسانی معاملہ ہے. کس کی فیس معاف ہے؟ گورنر کے بچے ہوں تب بھی میں ان کی فیس معاف نہیں کروں گی. کیا بیبی عذرا کسی وزیر کی بچی ہے جس کی فیس آپ نے معاف کر رکھی ہے؟ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آج تک اس بچی سے کوئی فیس نہیں لی گئی؟ بیبی عذرا، وہ بات دراصل یہ ہے جی کہ اصل بات کیا ہے وہ میں جانتا ہوں. بیبی عذرا مرزا ناصر کی بیٹی ہے اور مرزا ناصر انکم ٹیکس آفس میں ہے. پرنسپل صاحبہ کا چہرہ متغیر ہو گیا. وہ ساکت پتھر کا مجسمہ بنی بیٹھی رہی. میں نے اس کی خاموشی سے فائدہ اٹھا کر اپنی بات جاری رکھی. آپ نے ایک اسکول سے 4 اسکول بنا کر اپنا مستقبل تو بنا لیا. صرف 2 مہینے کی فیس کے لیے اس بچی کی سال بھر کی محنت پر پانی پھر رہی ہیں اور اس کا مستقبل تباہ کرنا چاہتی ہیں. افسوس کی بات تو ہے کہ آپ ایک پڑھی لکھی خاتون ہیں، اسکول چلا رہی ہیں. اگر آپ نے اپنے کسی اسکول میں 2-4 بچوں کو مفت پڑھنے دیا تو کون سا فرق پڑ جائے گا؟ پھر آپ جانتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسی نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا. وہ خجل سی نظر آ رہی تھی. اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے بولی، میں اب تو نوشین کی فیس نہیں لوں گی. یہ مفت تعلیم حاصل کر سکتی ہے. اب اس احسان عظیم کی کوئی ضرورت نہیں. جب تک سکندر زندہ ہے اسے اسکول سے نہیں نکالا جائے گا. میں نے جیب سے رقم نکالی تو مان میری نظر ایک کاغذ پر پڑی جو نوٹوں کے درمیان میں دبا ہوا تھا. پہلے تو میں حیران ہوا کہ یہ کاغذ کہاں سے آ گیا. پھر یاد آیا کہ یہ کاغذ انسپیکٹر کی جیب سے نکلا تھا. یہاں وقت اور موقع نہیں تھا کہ میں اس کاغذ کو کھول کر دیکھتا. لہٰذا میں نے 1500 روپے کی رقم میز پر رکھتے ہوئے کہا، آپ نوشین کے نام پورے 1 سال کی فیس جمع کر لیں اور آئندہ اس معصوم بچی کے نازک دل کو ٹھیس نہ پہنچائیے گا. نوشی اپنی کلاس کی طرف چلی گئی اور پرنسپل صاحبہ رسید بنانے میں مصروف ہو گئی. کچھ دیر بعد میں دفتر سے نکلا تو میرے سارے بدن میں فرحت کی لہریں سی دوڑ رہی تھیں. میری جیب میں 10,000 کی رقم تھی. 10,000 کی رقم کوئی معمولی رقم نہیں ہوتی. یہ رقم بڑی آسانی سے میری انگلیوں کی مہارت سے میری جیب میں منتقل ہو گئی تھی، مگر اسے پا کر مجھے خوشی نہیں ہو رہی تھی. اس رقم کو پانے کے بعد میرے دل میں کوئی جذبہ نہیں ابھرا تھا. اگر یہ رقم نہ ملتی تب بھی کوئی فرق نہ پڑتا، میرے شب و روز گزر ہی جاتے. تاہم میرا دل اور ضمیر مطمئن تھا کہ میں نے کسی شریف اور محنت کش کی جیب نہیں کاٹی. میں بہت جذباتی ہو گیا تھا. شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ بچپن میں میرے ساتھ بھی ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا تھا. میں 1 سال تک اپنی تعلیم جاری نہیں رکھ سکا تھا. میرے باپ کی خواہش تھی کہ میں ڈاکٹر بنوں. میرا باپ زندہ رہتا تو شاید میں ڈاکٹر بن جاتا. انسان جو کچھ سوچتا ہے وہ کبھی پورا نہیں ہوتا. حالات نے مجھے ڈاکٹر نہیں بننے دیا. شاید اس میں قدرت کی کوئی مصلحت تھی. آج کل کے ڈاکٹروں کے مقابلے میں میرا پاکٹ مار ہونا اچھا ثابت ہو رہا تھا. میں نے سوچوں میں ڈوبا ہوا جمی کے یہاں پہنچا تو وہ میرا منتظر تھا. میں نے اسے نیلم اور اس کے ساتھیوں کی آمد کا تازہ ترین واقعہ سنایا. جمی نے سب کچھ سننے کے بعد کہا، سکندر بھائی، اب تو نیلم اور اس کی تنظیم آپ کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئی ہے. ان لوگوں سے ہوشیار اور چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ رقم 600 نہیں بلکہ 6 لاکھ تھی. اس رقم کے لیے وہ کوئی بھی انتہائی قدم اٹھا سکتے ہیں. آپ کی زندگی خطرے میں ہے. اوکھلی میں سر دیا ہے تو ڈر کی کیا بات ہے؟ اور پھر مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہوتا ہے. اس پر میرا ایمان ہے. فکر نہ کرو، مجھے ایسے لوگوں سے نمٹنا خوب آتا ہے. اچانک مجھے یاد آیا کہ میری جیب میں کاغذ موجود ہے جو انسپیکٹر کی جیب سے نوٹوں کے ساتھ نکلا تھا. ایسے ہی کاغذات میں نے نیلم کے پرس میں بھی دیکھے تھے، لیکن میں نے دانستہ انہیں ہاتھ نہیں لگایا تھا. میں نے جیب سے وہ کاغذ نکالا، اسے کھول کر دیکھا تو وہ ایک خط تھا. ڈیئر کریم بخش افضل، تمہارا خط اور مفصل رپورٹ ملی. رپورٹ پڑھ کر بہت خوشی ہوئی کہ تم اندرون ملک اور تقریباً تمام صوبوں میں سرگرم عمل ہو اور اپنے ہم خیال جوانوں کو ساتھ لے کر چل رہے ہو. اب تک تمہاری طرف سے جو کارروائیاں ہوئی ہیں وہ چھوٹے پیمانے پر ہیں. ان کا سلسلہ جاری رکھو. کسی بھی کارروائی کے مقابلے میں ذہنی طور پر کسی کو ہم خیال بنانا بہت ضروری ہے. یہی سب سے بڑی کارروائی ہے. جب تک ہمارے خیالات اور مقاصد کسی کے دل و دماغ میں سرایت نہیں کر جاتے اس وقت تک ہم اپنے آپ کو کامیاب و کامران نہیں کہہ سکتے. سب سے پہلے ذہن پر قبضہ جمانا چاہیے. زیادہ سے زیادہ جوانوں کو رکن بناؤ. رقم کی فکر نہ کرو، ہمارے پاس معقول فنڈز موجود ہیں اور مزید فنڈ کچھ روز میں پہنچنے والا ہے.
ہمارے غیر ملکی دوست بڑے خلوص اور جذبے سے ہماری مدد پر آمادہ ہیں، اسلحہ بھی پہنچ رہا ہے، مگر ہر کسی کو ہتھیار دینا درست نہیں۔ صرف تربیت یافتہ افراد کو اسلحہ دیا جائے، چند منتخب نوجوانوں کو ہمارے پاس بھیج دو۔ احتیاط بہت ضروری ہے، کیونکہ حکومت کے کارندے شکاری کتوں کی طرح ہماری بو سونگھتے پھر رہے ہیں۔ ہر جوان کو مخصوص کارڈ دے کر بھیجنا، ہم انہیں تربیت کے لیے اپنے دوست ملک بھیج دیں گے۔ آج کل کے جوانوں کی سب سے بڑی کمزوری عورت ہے۔ دوست ممالک میں ایسے نوجوانوں کی پذیرائی کے لیے حسین اور پرشباب دوشیزائیں موجود ہیں۔ اس کے ساتھ دیگر تفریحات بھی ہیں۔ تم انہیں سب کچھ بتاؤ گے تو وہ تحریک میں حصہ لینے اور تربیت پانے کے لیے ضرور پرجوش ہو جائیں گے۔ ہم نے یہاں بھی چند حسین لڑکیوں کو اس مقصد کے لیے تیار کیا ہے۔ ان کی وجہ سے کافی نوجوان تنظیم میں شامل ہو رہے ہیں۔ لڑکے ایسی لڑکیوں سے متاثر ہو کر کشا کشا چلے آتے ہیں، لہٰذا کوشش کرو کہ مقامی طور پر حسین لڑکیاں تنظیم میں شامل ہوں، تاکہ وہ لڑکوں کو ہم خیال بنا کر ان کے دلوں میں انقلاب کا جذبہ موزن کریں۔ یہ خط صابر کے ہاتھ روانہ کیا جا رہا ہے، اسے پڑھنے کے بعد تلف کر دیا جائے۔ خط کے آخر میں نہ تو کسی کا نام تھا اور نہ ہی پتہ۔ کریم بخش افضل کون ہے؟ کس شہر میں رہتا ہے؟ اس خط سے کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا، تاہم یہ اندازہ ضرور ہو گیا کہ نیلم جس تنظیم سے وابستہ ہے وہ بڑی منظم، فعال اور زیر زمین ہے، اور اسے وسعت دی جا رہی ہے۔ میں نے خط جمی کو دیا۔ وہ خط پڑھ کر بولا، ایسا لگتا ہے کہ یہ تنظیم ملک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینا چاہتی ہے۔ آخر یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے ملک کو کبھی تسلیم نہیں کیا۔ یہ لوگ کھاتے یہاں کا ہے اور گاتے دوسروں کا ہے، غلام ذہنیت کے لوگ۔ ان کے نزدیک دولت سب کچھ ہے، اور وہ اس ملک کو حلوے کی پلیٹ کی طرح دشمنوں کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں۔ تم انہیں ننگے وطن، ننگے دین اور غدار کہہ سکتے ہو۔ کیوں نہ یہ خط پولیس کو دے دیں؟ ہم اس نقلی انسپکٹر کو پکڑ کر قانون کے حوالے کر دیں گے۔ پولیس اس سے سب کچھ اگلوا لے گی خود ہی؟ نہیں، پولیس اس سے کس بنیاد پر اگلوائے گی؟ وہ صاف انکار کر دے گا۔ ہمیں سب سے پہلے تنظیم کے دفتر کا پتہ معلوم کرنا ہوگا، مگر اس کا سراغ لگانا آسان نہیں ہے، وہ لوگ بہت محتاط ہیں۔ جمی کی آنکھوں میں چمک سے ابھر آئی۔ اگر آپ نیلم کا تعاقب جاری رکھیں تو بات بن سکتی ہے۔ نیلم کا تعاقب؟ مگر میرے دوست، صرف دفتر کا پتہ چلانے سے کچھ نہیں ہوگا، ہمیں بہت سی باتیں معلوم کرنا ہوگی۔ اس تنظیم کے ممبرز کا پتہ چلانا ہوگا، اس کے علاوہ ٹھوس ثبوت بھی حاصل کرنا پڑیں گے۔ ہم سے پہر تک اس موضوع پر باتیں کرتے رہے، مختلف پہلوؤں کا جائزہ لے کر کچھ منصوبے بھی بنائے۔ ایک اشتیاق اور تجسس تھا جو بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ جمی بھی میری طرح اس تنظیم کا کھوج لگانے کے لیے بے چین ہو رہا تھا کہ اسے نیست و نابود کیا جا سکے۔